هاي فريندز، السلام عليكم. کچھ کمنٹس، ہماری گورنمنٹس کیسے کام کر رہی ہے اس کے کچھ باتیں. بھائیو بہنوں، بس مجھے ایک ہفتے کا ٹائم دے دیجئے، پھر دیکھنا یہ نوٹ بندی جو ہے یہ دیش کتنی آگے پہنچ جائے گا. بھائیو بہنوں، آپ کو پتہ بھی نہیں ہے، اگر ایسا نہ ہو سکے تو مجھے بیچ چوراہے پہ لا کے جو سزا دینی چاہو تو دے دو بھائیو بہنوں. تو کیا ہوا بھائیو بہنوں اس کے بعد؟ اب کون الٹا کرے گا؟ کوئی بھی پوچھنے والا نہیں. پھر کیا ہوا بھائیو بہنوں؟ ایک اور بار بھائیو بہنوں، یہ جی ایس ٹی اتنی اچھی ہے بھائیو بہنوں، یہ جی ایس ٹی سے اتنا روپیہ ملے گا، اتنا روپیہ کلیکٹ ہوئے گا کہ ہماری اکانومی کی گروتھ 5.56 سے لے کے یہ 8.8 تک پہنچ جائے گی بھائیو بہنوں. اور جو بیچ میں کرپشن تھا، نوٹ بندی میں کرپشن تھا، جی ایس ٹی میں کرپشن ہوتا تھا بزنس میں، بھائیو بہنوں یہ ڈائریکٹ پیسہ گورنمنٹ کے اکاؤنٹ میں آئے گا. بھائیو بہنوں سب پیسہ آگے گورنمنٹ کے اکاؤنٹ. بھائیو بہنوں جتنے بھی چھوٹے لگو ادیوگ تھے، چوپٹ ہو گئے میرے بھائیو بہنوں، نوٹ بندی میں سینکڑوں لوگ مارے گئے لائن میں، معاوضہ دینے کے لیے تیار نہیں سرکار. جی ایس ٹی میں کیا کیا؟ جی ایس ٹی میں میرے بھائیو بہنوں جو چھوٹے کاروباری ہیں وہ سب ختم ہو گئے ہیں، کون دیکھے گا ان کو؟ آج کی ڈیٹ تو خود بتا رہی ہے کہ بڑے بڑے ادیوگ پتی بھی نوکریوں سے نکال رہے ہیں لوگوں کو. اتنی سستی حالت ہو گئی ہے اکنامی کی انڈیا کی. بھائیو بہنوں یہی کام نہیں کیا بھائیو بہنوں. بھائی صاحب